کراچی سے خبر شامل کرتے ہیں جہاں پر بشپ ہاؤس کراچی میں تقدس مام بشپ فریڈرک جون بشپ آف کراچی بلوچستان ڈائسس چرچ آف پاکستان سے صدر پاکستان پیپلز پارٹی منورٹی ونگ کراچی مشتاق مرٹو ممبر صوبائی اسمبلی سندھ نائب صدر پیپلز یوتھ آرگنائزیشن سندھ ایڈوکیٹ روما مشتاق مرٹو نے بشپ ہاؤس کراچی میں ملاقات کی. اس ملاقات کے دوران اقلیتی آبادیوں کو درپیش مسائل اور مردم شماری میں مسیحی آبادی کی درست تعداد کے تعین کا جائزہ لیا گیا ہے, جبکہ سندھ اسمبلی میں اقلیتوں کے تحفظ و فلاح کے لیے اور بالخصوص مسیحی عقیدہ کی روشنی میں حقیقی تشخص اجاگر کے لیے قانون سازی کے لیے موثر حکمت عملی مرتب کرنے کے لیے تبادلہ خیال کیا گیا. اس اہم ملاقات میں پادری سلیم ولیم, پادری افضل بشر بھٹی, طارق نشان, انور سردار, امین صدیق سوترا, الفریڈ جون, رزاق تاج, جنید مشتاق مٹو, شہزاد بھٹی اور دیگر سیاسی سماجی شخصیات بھی شامل تھیں.